السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موجودہ دور میں لڑکیوں کے حالات کے اوپر ایک نظم سماعت فرمائیں. مزمل یامین فرید نگری کی آواز. پھر رہی ہے شہر اور بازار میں اب لڑکیاں, زینت اسٹیج و محفل ہو رہی ہے لڑکیاں. گھر کی زینت جو تھی وہ تو بن گئی بازار کی, گھر کی زینت جو تھی وہ تو بن گئی بازار کی. گھر سے بے پردہ جو نکلے وہ تو ہیں بیکار کی, گھر سے بے پردہ جو نکلے وہ تو ہیں بیکار کی. اس لیے تو بد چلن وہ ہو رہی اب لڑکیاں, پھر رہی ہیں شہر اور بازار میں اب لڑکیاں. شادیوں میں لاکھ ڈیزا پھر نچاتے لڑکیاں, شادیوں میں لاکھ ڈیزا پھر نچاتے لڑکیاں. بچوں والی خوب ناچے خوب ناچے لڑکیاں, اس لیے تو درب درب ہو رہی اب لڑکیاں, پھر رہی ہیں شہر اور بازار میں اب لڑکیاں. لے کے بے پردہ جو بیٹیوں کو جاتے ہیں بازار, لے کے بے پردہ جو بیٹیوں کو جاتے ہیں بازار. نوجوانوں کی وہ ہوتی نظر بجتی پھر شکار, نوجوانوں کی وہ ہوتی نظر بدتی پھر شکار. اس لیے راہیں فرار ہو رہی اب لڑکیاں, اس لیے راہیں فرار ہو اب رہی ہیں لڑکیاں, پھر رہی ہیں شہر اور بازار میں اب لڑکیاں. یا خدا امت کو ہر فتنہ گناہ سے دور کر, یا خدا امت کو ہر فتنہ گناہ سے دور کر. اپنی الفت میں خدا عرفان کو تو چور کر, اپنی الفت میں خدا عرفان کو تو چور کر. دین سے دور, دین سے تو دور کتنی ہو رہی اب لڑکیاں, پھر رہی ہے شہر اور بازار میں اب لڑکیاں. سلام علیکم.